چار مصرے غازی عباس کی شان میں جناب ابو الفضل العباس بلند تر صلوات، رب سے بولے یہ حضرت یوسف، رب سے بولے یہ حضرت یوسف، یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا، اتنے بھائی نہیں دیے ہوتے، ایک عباس دے دیا ہوتا، جواب ہے بولا ہوگا خدا یہ یوسف سے، حق الماس کیسے دے دیتا، تم نہ شبیر ہو نہ ماں ہے بطول، تم کو رب سے بولے درود ہو محمد والے محمد والے محمد والے ایک منٹ افسوس نبی زادیوں کا، شام میں جانا سجاد سے پوچھو افسوس نبی زادیوں کا، شام میں جانا سجاد سے پوچھو سر ننگے ہو ماں بہنوں کا، دربار میں جانا سجاد سے پوچھو چپتی کس شرم و حیا سے اور شمر کا ان بیویوں کے نام بتانا، سجاد سے پوچھو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ملتمس جناب مشتاق حسین جعفری صاحب سے اور ان کے فوراً